ہیلو جی، السلام علیکم. اساں ہن جڑا نا ہم علی گلی وین بہ سنجرانی منٹھار کلفے علی گلی سنجرانی منٹھار کلفے بالکل نال کھڑے جاؤں دے شور بہو ہے پتہ گلی وین جلو بھائی اتھا کو سارا محبت بیٹھا ہو سی کو سارا ویور بیٹھا ہو سی سجے کھبے ابے سیدھا کبے سیدھا آسان بابا دربار کی گلی چ نکلتے پہ محمود مدرسہ دربار چ او ہو تم سلاب ہے وہی سب آرام کپڑے میں خراب تھی ہوں اب خراب ہے بھائی جان جھنڈیاں لگے کھانے کچھ ہو سی صحیح تھا جھنڈیاں لگے کھانے اتنی سونی گلی تھی گلی ماشاء اللہ جاوی سیٹ السلام علیکم وعلیکم السلام آئے پتہ نہیں کوئی خاص ایونٹ ہے پتہ نہیں کیا چیز ہے دیکھا جا رہا ہے نا جھنڈیاں سجے کھانے ماشاء اللہ پوری گلی سجی گئی اساں ہن محمود دربار علی گلی چ نکل آئے ہیں سنجرانی منٹھار گلف علی گلی چ بیٹھے اسیں اور نکلنے پئے محمود دربار علی گلی چ ہن اساں اپنے گھر وینے پئے جلو